أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله الحمد لله وحده على من لا نبي بعده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. رواه البخاري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. برادران محترم، تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جو دونوں جہاں کا پالنہار و پروردگار ہے. درود نازل ہو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر، خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اللہم بارک علی محمد و علی محمد. میرے دینی اور اسلامی بھائیو، آج بتاریخ 24 فروری بروز اتوار مطابق 18 جمادی الثانی 1440 ہجری میسور کے پریسٹیج کنونشن ہال میں منعقد اتباع رسول کے عنوان پر ایک روزہ عظیم الشان کانفرنس میں میں محمد یعقوب جامعی ضلع بلہاری کرناٹک آپ کے سامنے صلہ رحمی اور اسلام اس عنوان پر قرآن حدیث کی روشنی میں لبکشائی کر رہا ہوں. میرے دینی اور اسلامی بھائیو، اللہ تعالیٰ سورہ نساء کی پہلی آیت میں ہمیں حکم دیتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام، اللہ سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے حق مانگتے ہو، اور اپنے قریبی رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرو. صلہ رحمی کہتے ہیں رشتہ داری کو جوڑنا، ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنا، ایک دوسرے کے ساتھ الفت سے رہنا. جو خاص کر رشتہ داریاں ہیں، جماعتی احباب ہیں، اڑوس پڑوس ہیں، ہر ایک کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، یہ آج کا میرا عنوان ہے. اللہ تعالیٰ اسی سورہ نساء کی 36ویں آیت میں بیان فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا وبذي القربى. تم ایک اللہ کی عبادت کرنا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اور قریبی رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا. سورہ نحل کی 90 نمبر آیت میں اللہ کہتا ہے، ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان وَيْتَائِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْحَانِ الْفَحْشَائِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَرْ. بے شک اللہ تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم انصاف کرو، احسان کرو، اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، من احب ان یبسط رزقہ ویوسع فی اسرہ فلیصل رحمہ. جو آدمی یہ پسند کرتا ہو کہ اللہ اس کی عمر دراز کرے، اس کے رزق میں ڈھیر ساری برکتیں عطا کرے، اسے چاہیے کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے، رشتہ داروں کے ساتھ رشتہ داری کو جوڑے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ بے شک یہ رشتہ داری، یہ صلہ رحمی، الرحم معلقۃ بالعرش وتقول، یہ رشتہ داری اللہ تعالیٰ کے عرش سے لٹکی ہے، اور یہ کہتی ہے کہ اے میرے پروردگار میرا حق دلا،
اللہ تعالیٰ کہتا ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, من وصلک وصلہ اللہ ومن قطعک قطعہ اللہ. اے صلہ رحمی, اے رشتہ داری, جو تجھے جوڑے گا میں اسے اپنے سے جوڑ لوں گا, اور جو تجھے کاٹے گا میں اپنے سے اسے کاٹ دوں گا. جو رشتہ داروں کے ساتھ جڑا رہے گا اللہ تعالیٰ اپنے سے اسے جڑا لے گا, اور جو رشتہ داری کو کاٹے گا اللہ اپنے سے اسے کاٹ دے گا. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے کہتے کہ اے میرے صحابہ, تم آپس میں ایک دوسرے کا نسب اچھی طرح معلوم کر لینا تاکہ تم ان کے ساتھ صلہ رحمی کرو. نسب, خاندان والے, میرے باپ کے خاندان میں کون, میری ماں کے خاندان میں کون, میرے کہاں کہاں تک رشتہ دار ہیں. اے میرے صحابہ, اے ابو ہریرہ, اپنی نسب کو اپنے تمام خاندان والوں کے بارے میں اچھی معلومات رکھنا تاکہ تم ان کے ساتھ صلہ رحمی کر سکو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو آدمی اللہ کی ذات پر ایمان رکھتا ہو اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو, اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے, اسے چاہیے کہ وہ رشتہ داروں کے ساتھ جوڑنے اور محبت سے پیش آنے کا معاملہ کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آتا ہے, یہ بخاری کی حدیث ہے, بڑی بہترین حدیث ہے, ابو ایوب انصاری اس حدیث کے راوی ہیں. وہ آ کر سوال کرتا ہے, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بتائیے اللہ کو سب سے زیادہ کون سا عمل پسند ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں, ایک ہے اللہ پر ایمان لے کر آنا. اے اللہ کے نبی, یہ بتائیے اللہ کو سب سے زیادہ کون سا عمل ناپسند ہے؟ نبی فرماتے ہیں, اللہ کے ساتھ کفر کرنا. دوسرا سوال وہ شخص کرتا ہے, اے اللہ کے نبی, مجھے یہ بتائیے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ کون سا عمل پسند ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ صلہ رحمی کرنا, ایک دوسرے کے رشتہ داروں کو, رشتے کو جوڑنا, یہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. اے اللہ کے نبی, یہ بتائیے اللہ کو دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ ناپسندیدہ کون سا عمل ہے؟ رشتہ داروں کے ساتھ برا سلوک کرنا یا رشتہ داری کو کاٹنا, یہ اللہ کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ عمل ہے. تیسرا سوال وہ شخص کرتا ہے, اے اللہ کے نبی, مجھے یہ بتائیے تیسرے نمبر پر اللہ کو پسندیدہ عمل کون سا, تیسرے نمبر پر اللہ کو ناپسندیدہ عمل کون سا؟ نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا, نیکی کا حکم دینا, برائی سے روکنا اللہ کو پسندیدہ عمل ہے. برائی کا حکم دینا اور نیکی سے روکنا اللہ کو ناپسندیدہ عمل ہے. اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ عملوں میں سے صلہ رحمی کرنا, اللہ کے ناپسندیدہ اعمال میں سے رشتہ داری کو کاٹنا یا رشتہ داروں کے ساتھ برا سلوک کرنا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی تھے, حضرت مستحر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو خرچہ پانی دیا کرتے تھے, وظیفہ دیا کرتے تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جب اماں عائشہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگانے والوں نے, منافقین نے الزام لگایا, ان الزام لگانے والوں میں حضرت مستح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی منافقوں کے بہکاوے میں آ گئے تھے. ہو سکتا ہے غلطی ہوئی ہوں گی. حضرت ابو بکر صدیق کو پتا چلا کہ میں اس شخص کو وظیفہ دیتا ہوں اور یہ میری بیٹی کو الزام لگاتا ہے, قسم کھا لیے, اللہ کی قسم, آج کے بعد میں مستح کو کوئی وظیفہ نہیں دوں گا. اللہ نے قرآن مجید کی آیت نازل فرمایا, وَلَا يَعْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, کہ اے میرے نبی, آپ بتائیے ان کو جو لوگ تم میں سے بزرگی والے ہیں, تم میں سے عزت والے ہیں, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, مسکینوں کے ساتھ, محتاجوں کے ساتھ قسم نہ کھائیں. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا, ان کو معاف کر دیں, ان کے ساتھ آپس میں صلہ رحمی کا معاملہ کریں. اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا, الا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور الرحیم, کیا تم لوگ یہ پسند نہیں کرتے اللہ تمہیں معاف کر دے,
لیے کہ اللہ بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے. جب یہ آیت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنتے ہیں فوراً پکار اٹھتے ہیں بلا بلا واللہ یا ربنا انا نحب ان تغفر لنا. اے کیوں نہیں اے ہمارے پروردگار, ہم یہ چاہتے ہیں کہ تو ہمیں معاف کر دے. اے اللہ ہم یہ چاہتے ہیں ہمیں معاف کر دے. حضرت ابوبکر صدیق پہلے جیسا حضرت مستح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وظیفہ جاری کر دیا اور اپنی قسم کا کفارہ ادا کیے. کسی کے ساتھ برا سلوک کرنے کا, کسی رشتہ داری کو کاٹنے کا حق ہم کو نہیں ہے. ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہتے اے اللہ کے نبی, میرے چند رشتہ دار ہیں, میں ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرتا ہوں, وہ میرے ساتھ برائی کا معاملہ کرتے ہیں. میں ان کے ساتھ عزت سے پیش آتا ہوں, وہ میرے ساتھ جہالت سے پیش آتے ہیں. میں ان کے ساتھ نرمی سے پیش آتا ہوں, وہ میرے ساتھ جھگڑا کرتے ہیں. بعض ہوتے ہیں رشتہ دار, آپ کتنے بھی اچھے رہو, آپ کے سامنے والے برا بولنا, گالی دینا, گمان کرنا, جھگڑے کرنا, یہ بہت کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر جیسا تو کہہ رہا ہے اگر وہ بات سچ ہے تو گرم راکھ ان کے منہ میں ڈال رہا ہے. سن لے اللہ کے بندے, تو ویسا ہی کرنا جیسا تو کر رہا ہے. تو اچھا کر, وہ تیرے ساتھ بھلے ہی برا کریں. تو نیکی کر, بھلے ہی وہ تیرے ساتھ برائی کریں. تو رشتہ داری کو جوڑ, بھلے ہی وہ تیرے ساتھ رشتہ داری کو کاٹتے رہیں. جب تک تو یہ کام کرتا رہے گا اللہ کی جانب سے ایک محافظ تیرا نگہبان بنا رہے گا. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو آدمی اپنے لیے خرچ کرتا ہے, اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرتا ہے, اپنے رشتہ داروں کے لیے خرچ کرتا ہے, نہ صرف اللہ تبارک و تعالی یہ پیسہ اس کے سرمائے میں بلکہ اللہ تعالی اسے صدقہ کرنے, صلہ رحمی کرنے کا دگنا اجر دیتا ہے. رشتہ داروں پر خرچ کرنا, بیوی بچوں کو پالنا ہمارا حق ہے, لیکن بیوی بچوں کو دینا, بیوی بچوں کو کھلانا, بیوی بچوں پر خرچ کرنا, دگنا اجر. ایک صدقہ کرنے کا اجر, دوسرا صلہ رحمی کرنے کا اجر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ بے شک دو گناہ دنیا میں ایسے ہیں جن کی سزا اللہ دنیا میں بہت جلد دے دیتا ہے. بہت سارے گناہ ایسے ہیں جن کی سزا اللہ آخرت میں دیتا ہے, لیکن دو گناہ ایسے ہیں جن کی سزا اللہ دنیا میں بہت جلد دے دیتا ہے. ایک بغاوت, کوئی آپ پر بھروسہ کیا, آپ نے اس کے ساتھ غداری کی, اللہ اس کی سزا بہت جلد دنیا میں آپ کو دیتا ہے. اور دوسرا رشتہ داریوں کو کاٹنے والا گناہ, رشتہ داریوں کو توڑنے والا گناہ, اللہ اس کی سزا دنیا میں ذلت کی شکل میں بہت جلد تمہیں دیتا ہے. شیطان کا عرش پانی پر ہے. شیطان نے اپنے چیلوں کو ڈیوٹی بانٹ دیا ہے, تو جا زنا کرا, تو جا یہ گناہ کرا, تو جا یہ گناہ کرا. شام میں یہ سارے گناہ جمع, شیطان جمع ہوتے ہیں. شیطان پوچھتا ہے کیا کیا سردار, میں شراب پلا دیا, چل چل تو کچھ نہیں کیا. سردار میں جھگڑا کرا دیا, چل تو نے کچھ نہیں کیا. سردار میں نے رشوت کھلا دیا. سارے شیطان اپنے اپنے گناہ گناتے ہیں کہ میں نے ایسا گناہ کرایا, میں نے ایسا گناہ کرایا. ایک شیطان اس میں کا کہتا ہے کہ سردار میں میاں بیوی کے بیچ میں اتنا جھگڑا رکھا, ایسا شک پیدا کر کے جھگڑے فٹنگ رکھ دیا, یہ دونوں جھگڑے کر کے کورٹ کچہریوں کو جا کے طلاق خلا لینے تک ان کا پیچھا نہیں چھوڑا, ان دونوں کے بیچ میں جدائی پیدا کر دیا. شیطان یہ سنتے ہی بلا کر اسے سینے سے لگاتا ہے, اس کی پیٹ تھپکتا ہے, شاباش تو نے واقعی میں کام کیا. شیطان کو سب سے پسندیدہ کام میاں بیوی کو بچھڑانا, اور میاں بیوی کا رشتہ دنیا کا پاک رشتہ, نیک رشتہ, نیکی والا رشتہ, بھروسے والا رشتہ, ہمدردی کا رشتہ. یہ رشتہ کب بگڑتا ہے؟ جب ایک دوسرے کے اوپر شک کرنے جیسے کیڑے ہمارے بھیجے میں پیدا کرتے ہیں, تب یہ نازک رشتہ تنزلی اور بگاڑ کی جانب, تفرقے کی جانب لوٹ آتا ہے. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں وہ آدمی ہم میں سے نہیں ہے جو رشتہ داریوں کو کاٹنے والا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اے میرے صحابہ,
میں تمہیں چند نصیحتیں کرتا ہوں، زندگی میں یاد رکھنا، اپنے سے اوپر والے کو دیکھنا، اپنے سے نیچے والے کی جانب ہمیشہ نگاہ رکھنا، دنیا کے معاملے میں اپنے سے اوپر والے کی جانب نہیں دیکھنا، دین کے معاملے میں اپنے سے اوپر والے کی جانب نگاہ رکھنا، اور اے میرے صحابہ صلہ رحمی کرنا، رشتہ داریوں کو جوڑنا۔ حضرت عقبہ بن عامر کو نصیحت کرتے ہیں کہ اے عقبہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ کثرت سے پڑھنا یہ جنت کے خزانوں میں کا ایک خزانہ ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ہمارے رشتہ دار چاہے کافر رہیں، مشرک رہیں، یا کوئی بھی کلمہ گو مشرک والے عقیدے والے بھی، کلمہ گو مشرک کے عقیدے، بریلی، کسی بھی طبقے کے رہیں، ہر ایک کے ساتھ صلہ رحمی کرنے کا اسلام ہمیں حکم دیتا ہے۔ اسماء بنت ابی بکر وہ اپنی والدہ کے بارے میں نبی سے سوال کرتی ہیں کہ اے اللہ کے نبی، میری والدہ میرے گھر پر آئی ہیں، ابھی وہ کلمہ نہیں پڑھی تھی، اسلام قبول نہیں کی تھی۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں اے اسماء، تو اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کر، بھلے وہ مشرکہ رہے، کافر بھی کیوں نہ رہے، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنے کا حکم ہے، لیکن لا طاعت لمخلوق فی معصیت اللہ، اللہ کی نافرمانی میں ماں باپ کی سننا یا ماں باپ کی اطاعت کر کے اللہ کے ساتھ کفر کرنا یہ آپ پر واجب نہیں ہے۔ صلہ رحمی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ کو کلمہ پیش کرتے ہیں، اسلام پیش کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں کلمہ نہیں پڑھی ہے، ہمیشہ اسلام کے خلاف۔ ایک دن نبی علیہ السلام کے شان میں ایسا نازیبا جملہ ابو ہریرہ کی ماں نے کہہ دیا، حضرت ابو ہریرہ ڈرتے ہوئے روتے ہوئے بھاگ کر نبی کے پاس آئے، کہنے لگے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج میری ماں نے آپ کے شان میں ایسا جملہ کہہ دیا ہے، مجھے ڈر ہے کہیں اللہ کا عذاب میری ماں پر نہ اتر جائے۔ اے اللہ کے نبی، آپ دعا کیجئے اللہ میری ماں کو ہدایت دے دے۔ اللہ کے نبی دعا کرتے ہیں، اللہم ہدی ام ابا ہریرہ، اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو تو ہدایت دے دے، اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے۔ حضرت ابو ہریرہ نبی علیہ السلام کی یہ دعا سن کر بھاگنے لگتے ہیں، اپنے گھر کی جانب بھاگتے ہیں، کیونکہ ان کو یقین تھا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ضرور قبول کرے گا، میری ماں کو ضرور ہدایت دے گا۔ جب گھر پہنچے، ماں کا دروازہ بند ہے، دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، ماں غسل کر رہی ہے، تھوڑی دیر کے بعد اندر بلاتی ہے، غسل کر کے تیار بیٹھی ہے، بیٹے وہ کلمہ پڑھا جس کلمے کے ذریعے تو اسلام کی مجھے دعوت دینا چاہتا ہے۔ ماں کلمہ پڑھ کر اسلام میں آ گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو ہریرہ آئے، کہنے لگے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کا کتنا شکر ادا کروں کہ اللہ نے میری ماں کو ہدایت دے دی۔ اس کے بعد ابو ہریرہ کہتے ہیں اے اللہ کے نبی، آپ دعا کیجئے جیسی میری ماں کی ہدایت کے لیے آپ نے دعا کی، ایسے ہی آپ دعا کیجئے، اللہ مومنوں کے دلوں میں میری ماں کی قدر اور منزلت ڈال دے، اور مومنوں کی عزت، مومنوں کی محبت میری ماں کے دل میں ڈال دے، ایک دوسرے کے دل میں ہمدردی، محبت، صلہ رحمی۔ اے اللہ کے نبی، میرے ماں کے دل میں مومنوں کے لیے صلہ رحمی کا جذبہ ڈال دے، دعا کیجئے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کی ماں کافرہ ہے، کلمہ نہیں پڑھی ہے، جیسے ہی پتا چلا بیٹا کلمہ پڑھ لیا، بات چھوڑ دی، میں بات نہیں کروں گی۔ حضرت سعد اپنی ماں کو سمجھا رہے ہیں، بات نہیں کر رہی ہے ماں، نبی سے آ کر کہتے ہیں اے سعد، اپنی ماں کے ساتھ صلہ رحمی کر، بھلے وہ مشرکہ کیوں نہ رہے۔ دوسرا اسٹیج، ماں نے قسم کھا لیا آج کے بعد کھانا بھی نہیں کھاؤں گی، سایہ حاصل نہیں کروں گی، دھوپ میں جا کر کھڑوں گی جب تک تو محمد کے ساتھ کفر نہیں کر لیتا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے نبی کو آ کر کہتے ہیں اللہ کے نبی، میری ماں نے قسم کھا لی، کھانا نہیں کھائے گی، دھوپ میں کھڑی رہے گی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے سعد، اپنی ماں کے ساتھ صلہ رحمی کر۔ اے اللہ کے نبی، ایک دن بیت گیا، میری ماں بھوکی ہے۔ اللہ کے نبی سے آ کر عاجزی کرتے ہیں، اللہ کے نبی میری ماں کے لیے دعا کیجیے، اللہ ان کو ہدایت دے دے۔ اللہ کے نبی دعا کرتے ہیں جیسے ابو ہریرہ کی ماں کے لیے دعا کی، اللہ تعالی حضرت سعد بن ابی وقاص کی ماں کو ہدایت دیتا ہے۔ اپنے ہاتھوں سے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ماں کو کھلاتے۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، آج یہ ابھی چند دن پہلے
14 फरवरी गुजरा, वैलेंटाइन डे मोहब्बत का दिन, एक दूसरा क्या भाई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड एक दूसरे को रेड रोज देते हैं, आई लव यू का पैगाम देते हैं, एक दूसरे को फंसाने का इश्क मोहब्बत की चक्कर में उम्मत की लड़कियां उम्मत के नौजवान गारत तो बर्बाद हो रहे हैं ये वैलेंटाइन डे दिन के चक्कर में, इस फितने में। होता यह है हमारी भोली भाली लड़कियां कॉलेज में पढ़ने वाले फलां को बॉयफ्रेंड बना लिए और उसे व्हाट्सएप पर नहीं भेजने के तस्वीरें, नहीं भेजने के इमेजेस सारे भेज दिए। जब बच्ची को हिदायत मिली उसने सारी दोस्ती तोड़ दी, अब वही बॉयफ्रेंड उसका ब्लैकमेल करता है, मेरे साथ शादी करना, मेरे साथ भाग कर जाना वरना तेरा रिश्ता तोड़ दूंगा, ये तेरे फोटो फलां जगह डाल दूंगा, तेरे माँ बाप के साथ तेरा रिश्ता तोड़ दूंगा। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह कुरान में कहता है सूरह शुरा के अंदर, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयअफू अन कसीर। अल्लाह ताला कोई मुसीबत आसमान से नहीं देता, हर मुसीबत इंसान अपने हाथों से मोल लेता है। ये गुनाह है, ये जिना है जो तुमने किया, हाथों का जिना, आंखों का जिना, कान का जिना, पैरों का जिना, ये तमाम जिना है, इन फितनों से बचो, यही गुनाह है, यही मुसीबत है जो आगे चलकर तुम्हारे लिए फितने का बायस बनेगी। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, बुखारी मुस्लिम की हदीस है, सही मुस्लिम में किताबुल ईमान के अंदर इमाम मुस्लिम ये हदीस लाए हैं, और ये मेरी आखिरी हदीस है, मैं बोलकर अपनी बात खत्म कर रहा हूं क्योंकि मेरा वक्त खत्म हो रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, सिला रहमी इस्लाम के अंदर कितना अहम माना और कितना अहम रोल रखता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते, तुरसलुल अमानह अर्रहीमा फतखुमान जन्नती अस्सिरात यमीन व शिमाला। अल्लाह तबारक व तआला कयामत के मैदान में जब जहन्नम के ऊपर एक बारीक पुल खड़ा करेगा, उस पुल का नाम पुल सिरात होगा। हर कोई जानता है पुल सिरात के बारे में, बाल से बारीक, तलवार के धार से ज्यादा नोकीला। ये पुल सिरात के ऊपर से हर पीर, हर पैगंबर, हर वली, हर मोमिन, हर मुशरिक, हर मुनाफिक, हर बूढ़ा, हर बच्चा, हर औरत, हर मर्द, हर एक को गुजरना है, हर इंस, हर जिन, हर एक को इसके ऊपर से गुजरना है। इसके ऊपर से गुजरने के बाद ही जन्नत या जहन्नम का फैसला होगा, जन्नत या जहन्नम में लोग जाएंगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला जो पुल जहन्नम के ऊपर रखा है, इस पुल के दाएं और बाएं जानिब दो चीजों को खड़ा करेगा, एक अर्रहीम सिला रहमी को खड़ा करेगा, वल अमानह और अमानतदारी को खड़ा करेगा। पुल सिरात के दो जानिब अमानतदारी और सिला रहमी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, फयमुरु अव्वलकुम कल बर्ख, पुल सिरात के ऊपर से पहला गिरोह बिजली के माफिक गुजर जाएगा, जैसे बिजली चमकती है। हजरत हुज़ैफ़ा सवाल करते हैं, अल्लाह के नबी बिजली कैसे? ऐ हुज़ैफ़ा क्या तुमने बिजली की चमक आसमान में नहीं देखा कि पलक झपकते ही जैसे रोशनी आकर चमक कर जाती है? अव्वलु पहला गिरोह पुल सिरात के ऊपर मोमिनों का बिजली के चमकने के माफिक गुजर जाएगा, ऐ हुज़ैफ़ा ऐ मेरे सहाबा। दूसरा गिरोह पुल सिरात के ऊपर से हवा की तेजी के माफिक गुजरेगा। तीसरा गिरोह पुल सिरात के ऊपर से परिंदे की तेजी के माफिक गुजरेगा। चौथा गिरोह पुल सिरात के ऊपर से इंसान के दौड़ के माफिक गुजरेगा। और पांचवा गिरोह गुजरना चाहेगा अटक अटक कर, लटक लटक कर, कट कट कर मरता रहेगा, क्योंकि अर्रहीमा वल अमाना ये दोनों आंकड़े के माफिक पकड़ लेंगे और इनको अपने कांटे में फंसा कर खींचेंगे, काट काट कर वो नीचे गिरता रहेगा, मरता रहेगा। पुल सिरात के दूसरे किनारे अल्लाह के नबी खड़े होकर दुआ करते रहेंगे, रब्बी सल्लिम, रब्बी सल्लिम, अल्लाह मेरी उम्मत पर रहम फरमा, अल्लाह मेरी उम्मत पर रहम फरमा, अल्लाह मेरी उम्मत को पुल सिरात पर से पार फरमा। मेरे दीनी भाइयों, जो सिला रहमी में जितना परफेक्ट रहेगा,
جو امانتداری میں جتنا پرفیکٹ رہے گا وہ پل صراط کے اوپر سے اتنی آسانی سے گزرے گا. توحید پرست رہے، سنت کا متبع رہے، ساتھ ہی ساتھ امانتداری اور صلہ رحمی کو مضبوطی سے تھامنے والا رہے، آسانی سے گزرے گا. اگر صلہ رحمی میں رشتہ داریاں کاٹنے والا ہے، میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، رشتہ داری کو کاٹنا زیادہ دیر نہیں لگتا. جھگڑا کرتا ہے انسان، ایک منٹ میں گالیاں بکتا ہے، ایک منٹ میں الزام لگا دیتا ہے، ایک منٹ میں رشتہ داری توڑ لیتا ہے. یہی رشتہ داری جوڑنے کے لیے برسوں، مدتوں، عمریں بیت جاتی ہیں. رشتہ داری توڑنا آسان ہے، کیونکہ انسان غصے میں گالیاں بکتا ہے، رشتہ داریاں توڑتا ہے. اور غصہ ہمیشہ شیطان کی جانب سے آتا ہے. جب بھی آپ کو غصہ آئے، رشتہ داری توڑنے والا کام مت کرنا، اعوذ باللہ پڑھنا، کھڑے ہیں تو بیٹھ جانا، بیٹھے ہیں تو لیٹ جانا، غصہ نہ کب ہو رہا ہے پانی پی لینا، تب بھی کب نہیں ہو رہا ہے وضو کر کے دو رکعت نماز پڑھ لینا، لیکن اللہ کے واسطے رشتہ داری نہ توڑنا. بس میں اسی پر اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، جو بھی ہمارے اوپر دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے ماں کے، باپ کے، سسرالی یا جو بھی رشتہ داریاں ہمارے اوپر عائد کر کے رکھا ہے، ہر رشتہ داری کو اللہ تعالیٰ کما حقہ پیار و محبت کے ساتھ اللہ ہمیں رشتہ داریاں نبھانے اور ہر ایک کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.